سپریم کورٹ نے ماڈل ٹاؤن کیس میں شریف برادران کی طلبی سے متعلق ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف اپیل جمعے کو سماعت کے لیے مقرر کر دی۔ جسٹس گلزار احمد اور جسٹس فیصل عرب پر مشتمل عدالت عظمیٰ کا دو رکنی بینچ اپیل پر سماعت کرے گا، جس کے لیے درخواست گزار سمیت تمام فریقین کو نوٹسز جاری کر دیے گئے ہیں۔ ہائی کورٹ نے ماڈل ٹاؤن کیس میں نواز شریف، شہباز شریف اور رانا ثناء اللہ کو طلب کرنے کی درخواست مسترد کر دی تھی، جس پر درخواست گزار نے عدالت عالیہ کے فیصلے کے خلاف سپریم کورٹ میں اپیل دائر کی تھی۔